اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شروع کرنے جا رہی ہوں، سب سے پہلے قرآن پاک میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، نکاح کرنا اور نکاح کر دو اپنوں میں ان کا جو بے نکاح ہو، اور اپنے خالق بندوں اور کنیزوں کا اگر وہ فقیر تندستی میں ہوں تو فکر نہ کرو، اللہ تعالیٰ انہیں غنی کر دے گا اپنی فضل و کرم کے سبب، اور اللہ تعالیٰ وسے اور علم والا ہے۔ آج کا سب سے پیارا وظیفہ آپ کے ساتھ پیش کیے جا رہی ہوں۔ جو شخص اس وظیفے کو نماز فجر کے بعد 121 مرتبہ پڑھے گا، اللہ کے فضل و کرم سے تمام مسائل اس کے حل ہو جائیں گے، رزق میں وسعت پیدا ہوگی، اللہ تعالیٰ اتنی برکت عطا فرمائیں گے کہ آپ کی سوچ سے بھی بڑھ کر۔ اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور اس ورد کا یعنی المالک بادشاہ المالک 100 مرتبہ پڑھ کر روزانہ جو بھی کام آپ شروع کریں گے، جو بھی آپ گھر کا کام، باہر کا کاروباری کوئی مسئلہ، گھر لینا، کاروبار کا، یا رزق میں برکت بڑھانے کا یہ عمل کر کے آپ شروع کریں گے تو انشاءاللہ الحمدللہ ضرور کامیاب ہوں گے۔ 40 دن یا 21 دن تک یہ عمل کریں گے، اگر آپ کی 21 دن تک حاجات پوری ہو جاتی ہیں جس مسئلے کے لیے آپ عمل کر رہے ہیں، تو وہ آپ پھر عمل پڑھنا چھوڑ دیں، اور اگر آپ زیادہ بڑا اس کا اجر چاہتے ہیں یا آپ کے مسئلے حل ہو رہے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ پھر کوئی مسئلہ نہ ہو الحمدللہ، تو پھر اس کو 40 دن تک برقرار رکھیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔